पाकिस्तान को कर्जे नहीं, महारत और सरमायाकारी चाहिए। पाकिस्तान में मादनियात के बड़े ज़खायर, सरमायाकारों को दावत देता हूँ। सदर शी जिनपिंग ने चीन को आलमी माशी और अस्करी ताकत बनाया। पाकिस्तान जल्द खित्ते में तरक्की के सफर में चीन का हम कदम होगा। पाक चीन दोस्ती के 75 साल मुकम्मल, जश्न मना रहे हैं। पाकिस्तान और चीन की दोस्ती पर फख्र है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पाकिस्तान चाइना बिजनेस टू बिजनेस इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस से खिताब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बीजिंग में अली बाबा हेडक्वार्टर्स का दौरा, मुख्तलिफ माहिदों पर दस्तखत। वज़ीर आज़म ने अली बाबा हेडक्वार्टर्स के दौरे के मौके पर गुफ्तगू भी की। कहा कि हमने मिलकर एक रोशन मुस्तकबिल की बुनियाद रख दी है। माहिदों से दोनों ममालिक को फ़ायदा होगा। माहिदों से हमारी गवर्नेंस और कारोबार में मज़ीद शफ़ाफियत आएगी। हम अपनी सफारती और दोस्ताना ताल्लुकात की 75वीं सालगिरह का जश्न मना रहे हैं। हमारी दोस्ती बेमिसाल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ होंगजू प्रोग्राम मुकम्मल करने के बाद बीजिंग पहुंच गए। चीन के वज़ीर बराए माहौलियात हुआंग रोनचियो ने उनका इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बीजिंग में चीनी सदर, वज़ीर आज़म समेत आला हुक्काम से मुलाकातें करेंगे। मुलाकातों में सरमायाकारी और सनती ताउन बढ़ाने पर भी अमली इक़दामात ज़ेर बहस आएंगे। होंगजू में वज़ीर आज़म ने तीसरे पाक चीन B2B इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस की इफ्तिताही तकरीब की सदारत की। ईरान के साथ अमरीकी ताल्लुकात ज़्यादा पेशेवराना और नतीजा खेज होते जा रहे हैं। जब तक कोई माहिदा नहीं होता, नाकाबंदी बरकरार रहेगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ट्रूथ सोशल पर बयान, कहा कि अपने नुमाइंदों को हिदायत दी है कि किसी माहिदे में जल्दबाजी न करें। मुज़ाकरात मुनज़्ज़म और तामीरी अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। दोनों फरीकों को वक्त लेना होगा और दुरुस्त तरीके से अंजाम देना चाहिए। ईरान को समझना होगा कि वो एटमी हथियार या बम तैयार नहीं कर सकते। ट्रंप की एरियोस तस्वीर ने सोशल मीडिया पर वायरल। एआई पोस्टर में ईरानी बहरी जहाज़ों को धमाकों और तबाही के मंजर दिखा दिए। एरियोस हिस्पानवी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है बाय बाय, लेकिन पोस्टर में तबाही के मनाजिर को देखते हुए मुख्तलिफ आराज़ गर्दिश कर रही हैं। तस्वीर के पस मंज़र में इसके मखसूस मकसद के हवाले से बाज़ाब्ता वजाहत सामने नहीं आई। ईरान जौहरी हथियार हासिल करने का ख्वाह नहीं। सदर मसूद पज़ेश्कियान का बयान, कहा कि जौहरी हथियार न रखने से मुताल्लिक़ बैनुल अक़वामी सतह पर एतमाद साजी के लिए ताउन करने पर आमादा है। ईरान का मुज़ाकराती वफ़द कौमी मफादात और इज़्ज़त और वक़ार पर किसी किस्म का समझौता नहीं करेगा। मुज़ाकरात के दौरान मुल्क के बुनियादी असूलों को मुक़द्दम रखा जाएगा। ईरान अपनी खुद मुख्तारी और कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के साथ सिफारती अमल को आगे बढ़ाने का ख्वाह है। पाकिस्तान की जानिब से ईरान अमरीका हतमे जंगबंदी और डील के लिए कोशिशें जारी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का ईरान का इंतहाई नतीजा खेज और मुख्तसर दौरा मुकम्मल। फील्ड मार्शल की ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान, स्पीकर बाक़िर कालिबाफ और वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची और वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी से अहम तरीन मुलाकातें। ISPR के मुताबिक ईरानी क़यादत ने खित्ते के मसाइल के पुरअमन हल के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। गुज़श्ते 24 घंटों के मुज़ाकरात में हौसला अफजा पेशरफ्त सामने आई। मुलाकातों में खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और मुज़ाकराती अमल को तेज़ करने पर जोर दिया गया। पाकिस्तान की जानिब से सालिसी और मस्बत सिफारती किरदार पर ईरानी आला क़यादत ने इत्मीनान का इजहार किया। मुज़ाकरात का अगला दौर जल्द पाकिस्तान की मेज़बानी में होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का एक्स पर बयान, कहा कि सदर ट्रंप को अमन के हुसूल के लिए गैर मामूली कोशिशों पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। सऊदीया, कतर, तुर्की, मिस्र, मुत्तहिदा अरब अमारात और पाकिस्तान के रहनुमाओं के साथ ट्रंप की इंतहाई मुफीद टेलीफोनिक गुफ्तगू। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने टेलीफोनिक कॉल में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। पाकिस्तान अमन की कोशिशें जारी रखेगा।
ایران سے مذاکرات میں کچھ پیش رفت ہوئی ہے۔ آج یا کل چند روز میں اہم اعلان ہو سکتا ہے۔ پاکستان کی ثالثی میں ایران سے متعلق سفارتی کوششیں تاحال جاری۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا کہ صدر ٹرمپ بھی مسئلے کا سفارتی حل چاہتے ہیں۔ آئندہ کچھ روز میں ہمارے پاس کہنے کے لیے بہت کچھ اہم ہوگا۔ ایران کو آبنائے ہرمز کو بنا کسی ٹیکس کے کھولنا ہوگا۔ ایران کی افزودہ یورینیم ہمارے حوالے کرنا ہوگا۔ دوسرا فریق سنجیدہ رہا تو پیش رفت ممکن ہے۔ پاکستان کی سفارتی کوششوں سے مثبت پیش رفت کی امید پیدا ہوئی۔ ایرانی سفیر رضا امیری مقدم نے کہا کہ تہران واپسی پر وزیر داخلہ محسن نقوی نے مذاکرات کی کامیابی پر مبارکباد دی۔ پاکستان کی سول عسکری قیادت کی ثالثی کی کوششیں قابل قدر ہیں۔ امید ہے کہ وزیر اعظم فیلڈ مارشل عاصم منیر کی مخلصانہ سفارتی کوششیں خطے میں دیر پا امن کا باعث بنے گی۔ ثالثی کی کوششوں میں پاکستان خلیجی ممالک ترکیہ اور مصر کو سراہتے ہیں۔ ملائیشین وزیر اعظم انور ابراہیم نے کہا کہ فریقین کو موقع ملنے سے فائدہ اٹھانا چاہیے، جامع معاہدے کی طرف بڑھنا چاہیے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان فریم ورک معاہدے سے متعلق بات چیت سمت آگے بڑھ رہی ہے۔ آبنائے ہرمز دوبارہ بحالی پر بھی ممکنہ معاہدے کا حصہ ہے۔ معاہدہ خطے میں جنگ بندی کو مستحکم اور سمندری راستوں کو محفوظ بنائے گا۔ کوئٹہ ایک بار پھر امن دشمنوں کے نشانے پر۔ معاون وزیر اعلیٰ بلوچستان شاہد رند نے کہا کہ کوئٹہ میں ریلوے ٹریک پر دھماکہ ہوا، ٹرین کو جزوی نقصان پہنچا، قریبی عمارتوں کے شیشے ٹوٹ گئے۔ چمن پھاٹک دھماکے میں شہادتوں کی تعداد 14 ہو گئی۔ شہداء میں ایف سی کے 3 جوان بھی شامل، زخمیوں میں خواتین اور بچے شامل۔ سرکاری ہسپتال ایمرجنسی نافذ، سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ کوئٹہ چمن پھاٹک کے قریب دھماکہ، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان کی زیر صدارت خصوصی اجلاس۔ آئی جی بلوچستان اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اجلاس میں شرکت۔ آئی جی بلوچستان نے دھماکے کی رپورٹ پیش کی۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ وفاقی حکومت بلوچستان کے ساتھ شفافیت کا مظاہرہ کیا۔ شہداء کی عظیم قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ دہشت گرد عناصر کو جلد منطقی انجام تک پہنچائیں گے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری وزیر اعظم کی کوئٹہ میں دہشت گردی کے واقعات کی شدید مذمت۔ آصف زرداری نے کہا کہ دشمن عناصر پاکستان کے عوام کو نقصان پہنچانے کے ساتھ عالمی امن کی کاوشوں سے توجہ ہٹانا چاہتے ہیں۔ شہباز شریف بولے کہ ایسی بزدلانہ کارروائیاں پاکستانی عوام سے عزم کو کمزور نہیں کر سکتی۔ مشکل سے دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے پرعزم ہیں۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کوئٹہ دھماکے کی قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر دکھ کا اظہار۔ خیبر پختونخوا میں گزشتہ 48 گھنٹوں کے دوران مختلف مقامات پر خفیہ اطلاعات پر کارروائیاں۔ آئی ایس پی آر کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں بھارتی پراکسی فتنہ الخوارج کے 11 دہشت گرد ہلاک۔ کارروائیاں دتخیل اور شمالی وزیرستان کے علاقوں میں کی گئیں۔ بھارتی پراکسی فتنہ الخوارج کے دہشت گردی کی کئی کارروائیوں میں ملوث تھے۔ دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ ہلاک دہشت گرد تخریب کاری کی کئی کارروائیوں میں مطلوب تھے۔ بنوں میں پاک فوج پولیس اور سی ٹی ٹی کا مشترکہ آپریشن۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق 16 خارجیوں کو ہلاک کر دیا گیا، 2 اہم ترین سرغنہ بھی شامل۔ آپریشن میں 2 پولیس اہلکار شہید کانسٹیبل وحید اللہ خان اور نور اللہ خان کی نماز جنازہ سرکاری اعزاز کے ساتھ پولیس لائنز میں ادا کر دی گئی۔ اعلیٰ سول عسکری حکام، علاقہ مائدین اور عوام کی شرکت۔ آخری خارجی کے خاتمے تک فتنہ الخوارج کے خلاف کارروائیاں جاری رکھنے کا سلسلہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا زیر تعمیر عظیم پورہ فلائی اوور کا دورہ۔ عظیم پورہ فلائی اوور 15 جون کو کھولنے کی ہدایت۔ منصوبے پر کام کی رفتار مزید تیز کرنے اور معیاری تعمیر یقینی بنانے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے کہا کہ جون 15 کو عظیم پور فلائی اوور کا افتتاح کر دیا جائے گا۔
عظیم پورہ ٹریفک کے دباؤ میں کمی اور شہریوں کو بہتر سفری سہولیات فراہم کرے گا۔ ٹریفک کی روانی بہتر ہوگی، مددگار ہوگا۔ عازمین حج سعودی قوانین اور ضابطوں کی مکمل پابندی کریں۔ وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف کا حجاج کے لیے خصوصی پیغام۔ عازمین صبر، نظم و ضبط اور اتحاد کا مظاہرہ کریں۔ آپ کا بہترین اخلاق ہی پاکستان کا اصل چہرہ ہے۔ عازمین حج اپنی صحت اور پانی کا استعمال کا خاص خیال رکھیں۔ پاکستانی حجاج کے لیے بہترین سہولیت کی فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ مینا، عرفات اور مزدلفہ میں انتظامات کو مزید مؤثر بنایا گیا ہے۔ اور عید قربان میں کچھ روز باقی، مویشی منڈیوں اور بازاروں میں کھڑکی توڑ رش۔ بلند قیمتوں کے باعث خریدار پریشان۔ مویشی منڈیوں میں قربانوں کی خرید و فروخت، مگر آسمان سے باتیں کرتی قیمتوں نے خریداروں کو خالی جھولی واپس آنے پر مجبور کیا۔ شہری ایک سے دوسری منڈی جانے پر مجبور۔ خریدار کہتے ہیں کہ گزشتہ سال کے مقابلے میں بکروں، دمبوں اور بڑے جانوروں کی قیمت میں 50% فرق ہے۔ عام آدمی کے لیے قربانی کرنا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ بیوپاری مرضی کے نرخ وصول کرتے ہیں۔